ویلکم بیک ناظرین, بریک سے ہم جو ہیں وہ واپس آ گئے ہیں, تو آئیں اور بھی لوگوں سے باتیں کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ کہکشاں حارث. حارث, کیا کرتے ہو؟ میں جاب کرتا ہوں پلس بزنس بھی کرتا ہوں. جاب بھی کرتا ہوں اور بزنس بھی کرتا ہوں. کس چیز کا بزنس ہے؟ کپڑوں کا. اور آپ کیا کرتے ہیں؟ ہاؤس وائف. بیبی کا نام؟ امی کلثوم. نو, مائی وائف. اس کے ناک پہ کیا ہوا ہے؟ یہ اس کو چوٹ لگی. اوکے, بڑی پیاری ہے ماشاء اللہ. چلے جی, سوال کرتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے؟ مجھے بتائیں کہ 4 سال بعد کس کی برتھ ڈے آتی ہے؟ 4 سال بعد کس کی برتھ ڈے آتی ہے؟ سب کی برتھ ڈے آتی ہے 4 سال بعد آتی ہے نا. 4 سال بعد اس کی آتی ہے جس کی جو 29 فروری کو پیدا ہو. ویری نائس, لیپ ایئر. کلیپنگ کریں اس لیے. کیا شیئر کریں گے؟ سانگ سنا. ہمیں تم سے پیار کتنا یہ ہم نہیں جانتے, مگر جی نہیں سکتے تمہارے سوا. ہمیں تم سے پیار کتنا یہ ہم نہیں جانتے, مگر جی نہیں سکتے تمہارے سوا. تمہیں کوئی اور دیکھے تو جلتا ہے دل, بڑی مشکلوں سے پھر سنبھلتا ہے دل. کیا کیا جتن کرتے ہیں تمہیں کیا پتا, یہ دل بے قرار کتنا یہ ہم نہیں جانتے, مگر جی نہیں سکتے تمہارے سوا. تھینک یو. ویری نائس. کتنا ٹائم ہو گیا تم شادی کو؟ 1.5 سال ہو گیا. 1.5 سال. ان کی ایک بہت اچھی عادت بتاؤ. بہت اچھی عادت بتاؤ, چیزیں جلدی ایڈجسٹ کر جاتی ہیں. اور بری عادت؟ بہت زیادہ سوچتی ہیں. سوچتے ہیں. اور آپ بتائیں ان کی ایک اچھی اور ایک بری. اب بیبی کو آپ پکڑ لیں وہ مائک. بری پہلے بتا دیتی ہوں, وہ یہ ہے کہ ان کو غصہ بہت زیادہ آتا ہے, بہت جلدی آتا ہے. اور اچھی یہ ہے کہ یہ بہت کیئری. نائس. چلیں, سوال تو آپ نے دے دیا تھا نا جواب. کیا شیئر کریں گے آپ؟ میں ایک بیوٹی ٹپ شیئر کرنا چاہوں گی. جس کے فیس پہ پمپلز جیسے لائک میرے فیس پہ, وہ ایک بہت ہی زیادہ جیسے بہت زیادہ پمپلز ہوں تو وہ اپنے آپ کو بہت ڈی گریڈ فیل کرتا ہے. اچھا مطلب جس طرح, اس کے لیے میں اس بھی بتاؤں گی کہ ایلو ویرا جو ہوتی ہے, ہاں مطلب وہ سمجھتا کہ ہم پیارے نہیں رکھتے لائک پمپلز ہو فیس پہ تو عادت ہے. تو اس کے لیے میں بولوں گی کہ ایلو ویرا جو ہوتی ہے وہ ایلو ویرا کو سمپلی آپ نے اپنے فیس پہ لگا دینا ہے, ٹرائی کرنا ہے 20 منٹس بعد اس کو واش کرنا ہے. ڈیلی یوز کرنے سے 15 ڈیز کے اندر وہ ہیل ہو جاتا ہے. اور ایون ایلو ویرا کو آپ اپنے کھانے میں بھی یوز کرتے ہو, اس سے آپ کی وٹامنس کی کمی بھی پوری ہوتی ہے, بونس کی کوئی پرابلم نہیں ہوتی. آپ کی عمر کیا ہے؟ 21 کر لی ہوں ابھی. ہاں مجھے لگ رہی کافی چھوٹی چھوٹی. ویسے آپ نے جو بات کی کسی کی ہوں گی لیکن آپ کی نہیں ہے. یو آر ویری کیوٹ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گئے. تھینک یو. لاسٹ ٹائم بھی مال آف لاہور میں 4 منتھس اگو آپ اس کے ساتھ اپنے پکچرز بھی لی تھی. اچھا ماشاء اللہ, میں وہ لگ رہا تھا دیکھ کے کچھ پہلے. آپ بھی بہت کیوٹ ہیں. جی بہت پیارا کپل تھا اور مجھے نہیں اچھا لگا. اس نے بولا کہ جیسے اس کے اپنی اس نے اگزامپل دی اور اس کے بعد اس نے کہا لوگ کمپلیکس فیل کرتے ہیں. پلیز, شکل اللہ کی بنائی ہوئی ہے اور اگر کوئی پرابلم ہو جائے, دانا یا کچھ بھی ہو جائے, ایکسیڈنٹ کچھ بھی آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے, تو آپ اس کو اپنے آپ کو کمپلیکس نہ فیل کریں. اس کے ساتھ ہی آپ کو پھر پوری لائف گزارنی ہے اور ہر چیز ٹھیک ہو جاتی ہے وقت کے ساتھ. خود میں کانفیڈنس رکھیں ہمیشہ. جب تک آپ خود فیل کریں گے آپ بیوٹیفل ہیں تو لوگ آپ کو ہمیشہ بیوٹیفل کہیں گے. اس سے آج سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام. آپ کا نام؟ آصف اقبال. آپ کا نام؟ عمر فاروق. کونسی کلاس؟ 1. آپ کیا کرتے ہیں؟ میں پراپرٹی. اوکے, مجھے بتائیں, ایک تار پہ 4 کوے بیٹھے تھے, 3 نے فیصلہ کیا کہ وہ اڑ جائیں گے, تو باقی کتنے رہ گئے؟ 1 رہ گئے. ایک کس کے فیصلے تھے؟ سوری, تار پہ 4 کوے بیٹھے تھے, 3 نے فیصلہ کیا کہ وہ اڑ جائیں گے, باقی کتنے رہ گئے؟ 3 رہ گئے. کوئز کوسچن ہے یہ. کیا سناؤ گے؟ میں
ایک شعر سناؤں گا. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بن لے سے خدا مجھے بتا تیری رضا کیا ہے. بچے وہ سنا. مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدانم دی چلی حفظ سردہ قدم دیدانم دیدہ شرمندہ قدم دیدانم دیدہ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی بچہ بہت کانفیڈنٹ تھا اور بڑے پیارے طریقے سے نعت سنائی, لیکن ان کے ابا اتنے ہی جو ہے وہ لیس کانفیڈنٹ تھے. وہ اتنا ڈیسنٹ شعر میں ہنسی جا رہے تھے, شاید کیمرے شاید یا کیمرے کی وجہ سے جو ہے وہ کنفیوز ہو گئے تھے. خیر مزید ہم جو ہے وہ لوگوں سے باتیں کرتے ہیں اور ان کو لاہور نیوز کی طرف سے بہت ساری چیزیں دیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ انیلا. آپ کا نام؟ سید ریحان علی. آپ کا نام؟ سید ریحان علی. بھائی نے جو کہا آپ نے بھی وہی کرنا ہے. کون سی کلاس میں ہو؟ میں تو ابھی نہیں اسکول جاتا. کیوں نہیں جاتا تم اسکول؟ کیا کیوں نہیں اسکول جاتا؟ آپ کون سی کلاس میں؟ میں سیدھے جی. چلے جی. آپ کیا کرتی؟ میں بس گھر میں. اوکے ماشاء اللہ, بڑے شرارتی ہیں دونوں. ہاں جی بہت زیادہ. بھائی ہیں دونوں؟ ہاں جی. چلے جی. کتنے بچے آپ کے ہیں؟ دو ہی بیٹے. دو ہی بیٹے ہیں. اوکے سوال کریں آپ. ہاں جی کریں. چلے مجھے یہ بتا دیں کہ ایک تار پہ چار کبے بیٹھے ہیں, تین نے فیصلہ کیا کہ وہ اڑ جاتے ہیں, تو باقی کتنے رہ گئے؟ تین میں سے ایک نہیں اور کوئی. اور سوال کر لیتے ہیں, مجھے بتائیں ایک آدمی نے ٹرین کی چین کھینچی, اس کو جرمانہ نہیں ہوا, کیوں؟ ٹرین نہیں کھینچی. کیا سنائیں گے آپ؟ کیا ٹرنکل ٹرنکل لٹل اسٹار ہاؤ آر یو ونڈر آر اف واز اے سٹار لائک اے ڈائمنڈ ان دی اسکائی. اوکے جی یہ لیں, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیا. تھینک یو. او مائی گاڈ, بہت ہی زیادہ شرارتی بچہ تھا. توبہ توبہ, پتہ نہیں کیا بولی جا رہا تھا. اوور کسی اور سے بات کر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ازکا امجد. آپ کا نام؟ زینب. کیا کرتی ہیں؟ میں آئی ٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں. کر آپ؟ میں سیونتھ کلاس میں. میں نے آپ نہیں پھپھو ہوں. میری پھپھو ہیں. چلے جی. پھپھو مارتی ہیں؟ نہیں. اکا اوکے چلے مجھے بتائیں, ایک ہاتھی 10 فٹ گہرے تالاب میں گرا ہے, وہ باہر کیسے آئے گا؟ 10 فٹ گہرے تالاب میں گرا ہے ایک ہاتھی. کوشش کرو. کیا سناؤ گے؟ پوئٹری, اقبال کی پوئٹری ہے. بازو تیرا توحید کی قوت سے کبھی ہے, اسلام تیرا دیش ہے تو مصطفیٰ بھی ہے. سر آپ؟ میں ریسیپی شیئر کرنا چاہوں گی فرائیڈ چکن کے لیے. 1 kg فرائیڈ چکن, 1 kg چکن اینڈ 1 tbsp ادرک لہسن کا پیسٹ, 1 tbsp لیمن جوس اینڈ نمک حسب ذائقہ. اسے میرینیٹ کر کے 1/2 hour کے لیے 1 hour کے لیے رکھ دیں, دین اس کے بعد اسے فرائی کر لیں. بہت اچھا فرائیڈ چکن ریسیپی. ویری نائس جی, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی بہت مزہ آیا اور انہوں نے اچھی ریسیپی بتائی اور بچی نے جو ہے وہ اچھا جو ہے وہ شعر سنایا. خیر یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب سے سردیاں آئی ہیں تو یہاں پہ جو ہے یہ سنو کا ایک فیلنگ سی بنائی ہوئی ہے, لیکن یہ بالکل بھی ریئل نہیں لگ رہی. اچھی لگ رہی ہے مگر ریئل جو ہے وہ نہیں لگ رہی. اس سے میں بتاؤں گی, ہمیشہ آپ کا ایٹماسفیئر جو ہے وہ بہت کاؤنٹ کرتا ہے کہ آپ کا موڈ کیسا ہے. اگر آپ کے ارد گرد اچھے کلرز ہوں گے, اچھا ماحول ہوگا, تو آپ زیادہ بہتر محسوس کریں گے. اور اگر آپ کے ارد گرد جو ہے وہ انوائے اور ڈارک کلر ہوں گے تو آپ کا بھی موڈ خراب ہوگا. تو اپنے ماحول کو خوبصورت بنائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا کرتے ہیں آپ؟ جی میں بورنگ کا کام کرتا ہوں. بورنگ کا کام کرتا ہوں. اس کا کام بورنگ ہاؤس.
बोरिंग हाउस, चले जी। मॉल में कैसे आना हुआ? तो मेरा भांजा इधर रहते हैं, मैं उससे मिलने के लिए आया। चले जी, सवाल करें आपसे जी। ओके, मुझे बताएं कि शेर जब धाड़ता है तो उसकी आवाज़ कितनी दूर तक जाती है? बहुत दूर तक जाती है, बहुत दूर तक। किलोमीटर बता देना आप। 1 किलोमीटर तक तो जाती होगी। ज़्यादा ज़्यादा जाती है, 2 किलोमीटर ला रहा। 5 किलो तो शेर की आवाज़ भी नहीं जाती। यो कौन सा गिद्दड़ है? क्या सुनाएंगे? तो मैं गाना सुनाऊंगा ये सिलेक्ट। ज़माना कुछ भी कहे, ज़माना कुछ भी कहे, उसका एहतराम न कर। जिसे शरीफ न माने है हुसन वाले, उसे सलाम न कर। सजना दा जिंद मेरी लै गया, जिंदगी च की रह गया। असी आना नहीं, वो जांदी वेरी कह गया, जिंदगी च की रह गया। सामने रवे ओ भावें सानू बुलावे ना, यारो समझाओ ओनू छड़ के ओ जावे ना। कोई रोंदा रोंदा लाहौर च बह गया, जिंदगी च की रह गया। दुख सजना दा जिंद मेरी लै गया, जिंदगी च की रह गया। सामने रवे ओ भावें सानू बुलावे ना। अगे अगे सुनो। वफावां दे बदले वफा करे सा, है हुसन वाले हुसन की खरैदो मलंग बंदा दुआ करे सा। अच्छा, दाल दोस्ती दा पता तां लगदा है, अज यार नू यार दी छिक होवे। इदू मैं आवां इदू ओ आवे, साडा मेल बाजार दे विच होवे। लगे तीर जुदाइयां विच सीने, जख्म दो ते पीड़ सड़ी हिक होवे। अल्लाह ना करे शरीफ आपां मार मंजिए, मैया दो ते कबर अपनी हिक होवे। हाय इश्का शाला बर्बाद होवें, ते शरीफ दा पहला दुश्मन तू है। जदा ने शरीफ दे पेश पियाए, एदे दुख दा लूं लूएं। खत लिखा ते लिख न संगा, बौ वेंदा कलम दा मूवें। ए रब्बा छोटे होंदा शरीफ नू मार लेंदा, ना वेंदा इश्क दा मूवें। तोते नू पा चूरी, ते इश्क दे कैदियां दी नहीं होंदी सजा पूरी। मेरा नंबर 0300 458 2728। शरीफ मेरा नाम। ये नंबर क्यों था एंड में? नंबर 0300 ये नंबर क्यों बताया था एंड में? कुछ भी नहीं। शायरी का हिस्सा है? हाँ। शायरी का हिस्सा है? हाँ। लाहौर न्यूज़ की तरफ वैसे अपना नंबर दिया था। अच्छा, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गए जी। इन्होंने आपको अपना नंबर दिया है, अगर आपको जो भी काम हो आप इनको फ़ोन कर लीजिएगा, क्योंकि दिस इज़ वेरी यू नो अजीब कि अपना मोबाइल नंबर उन्होंने दे दिया। मगर उनकी जो शायरी है वो बहुत अच्छी थी, मुझे तो एटलीस्ट बहुत अच्छी लगी जी। तो प्रोग्राम का जो वक्त है वो हो गया है ख़त्म, लेनी पड़ेगी आपसे इजाज़त। बहुत मज़ा आया आज आप लोगों के साथ, सर्दी भी हो गई है, लोग जो हैं वो खूब गर्म गर्म चीज़ें जो हैं वो खाने पीने के लिए आए हुए हैं। बहुत फ़न किया, और सर्दियों में जैसे कि मैंने आपने देखा मैंने बहुत डार्क कलर पहना हुआ है, डार्क कलर जो है वो बहुत प्यारे लगते हैं, तो आप भी सर्दियों में डार्क कलर्स पहने। और जी आपके जो दो सवाल हैं वो आपको बता देती हूँ कि किसकी जो बर्थडे है वो 4 साल बाद आती है। अगर कोई 29 फरवरी लीप ईयर में पैदा होगा तो उसकी बर्थडे जो है वो 4 साल बाद आएगी। और एक तार पर 4 कौवे बैठे थे, 3 ने फैसला किया कि हम उड़ जाते हैं, तो पीछे कितने रह गए? लोगों ने जवाब दिया 1। नहीं, पीछे 4 ही रह गए, क्योंकि उन्होंने सिर्फ फैसला किया था, उड़े नहीं थे। आपकी लाइफ में भी ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं जो आप फैसला करते हैं मगर करते नहीं हैं। आज बस ये बस हो गई, आज तो मैंने जो है ये कर जाना है, या आज तो मैंने छोड़ देना है, या आज मैंने नहीं खाना, कुछ भी आप फैसला लेते हैं लेकिन कर नहीं पाते हैं। मतलब डिसीजन ले लेते हैं मगर उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते हैं। तो इस तरह की काफ़ी चीज़ें लाइफ में होती हैं। खैर, आज का टैलेंट ऑफ द डे जो है मेरे नज़दीक वो पर्सन थे जिसने सराइकी में जो एक शायरी सराइकी टाइप था शायरी सुनाई थी, और एंड में अपना नंबर भी दिया था। वो फ़नी था काफ़ी, तो उनका कॉन्फिडेंस अच्छा था, और आगे से मुझे कहते कुछ नहीं होता, मैं नंबर दे दिया कुछ नहीं होता। तो वो फ़नी था। तो आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, अपना मेरा हम सबका फेवरेट प्रोग्राम भूजो तो जीतो थर्सडे टू संडे शाम को 7 बजे देखना है। और अगर आप कुछ भी चाहें
اپنی پسند کا جو آپ کروانا چاہیں کہ ہم اس طرح کے سوال کریں. اگر آپ کے پاس بھی کوئی مزے کا سوال ہو یا کوئی بھی چیز آپ شیئر کرنا چاہیں تو آپ میرے جو ہے وہ بھوجو تو جیتو کا پیج ہے اس پہ شیئر کر سکتے ہیں. میرا آئی ایم علینا ہارون جو ہے میرا فیس بک پہ ہے, میرا ٹویٹر پہ ہے, میرا انسٹاگرام پہ پیج ہے علینا لودھی ہارون. تو ضرور جو ہے وہ اس پہ آپ ہمیں بتا سکتے ہیں, ضرور بتائیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. علینا ہارون مجھے اپنی ہوسٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.